بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اہلِ خانہ کے ساتھ نرمی کا معاملہ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انہیں ارشاد فرمایا، ایمان میں کامل ترین مومن وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہو اور جو اپنے گھر والوں کے ساتھ برتاؤ میں سب سے زیادہ نرم ہو.